پاکستان تحریک انصاف میں کیا تبدیلی نظر آ رہی ہے، کیا تبدیلی آئی ہے اس الیکشن کے بعد، مثبت یا منفی؟ جی ہمارا جو حلقہ ہے 111 اور ہمارا 2018 میں ایک واز سیٹ تھی جو پی پی 132 32 تھا، اب 33 تھا، واز سیٹ تھی جو ہم ادھر سے ایم پی شپ جیتے تھے، لیکن الحمدللہ اس بار ہمارے حمایت یافتہ پی ٹی آئی کا حمایت یافتہ پورا پینل جیتا. اگر ایک بندہ اس میں سے میں یہ کہوں گا کہ دو نمبری کر گیا تو وہ تو غلط بات ہے. بہرحال لیکن الحمدللہ پی ٹی آئی سانگلہ ہل، پی ٹی آئی نے 111 132 33 کا پورا پینل جیتا.